बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की दरख्वास्त पर जेल सुपरिटेंडेंट के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊँगा कि फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैकड़ों कारकुनान और रहनुमाओं के वारंट गिरफ़्तारी जारी करवाए गए हैं फैसलाबाद के मुकदमात में, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर ने भी तौहीन अदालत की कार्रवाई पेशावर हाई कोर्ट में मानसेरा में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त नहीं दी गई थी, उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रुजू किया है पेशावर हाई कोर्ट से अली अमीन गंडापुर की जानिब से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि खतीजा शाह को जिस मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया था, अभी ये जो FIA का साइबर क्राइम का मुकदमा था, उसमें अदालत में समाअत हुई और सेशन कोर्ट लाहौर में खतीजा शाह का रिकॉर्ड पेश करना था मुकदमे का। उनकी आज दरख्वास्त ज़मानत दायर हुई है और कल के लिए 6 नवंबर से 7 नवंबर के लिए अदालत ने रिकॉर्ड तलब कर लिया है। और अदालत ने कहा कि हर सूरत खतीजा शाह के ख़िलाफ़ जो रिकॉर्ड है वो पेश किया जाए ताकि उनका फ़ैसला हो सके। जो दहशतगर्दी अदालत में उनकी दरख्वास्त ज़मानत थी वो पहले जज अरशद जावेद के पास थी, उन्होंने वो फ़ाइल भिजवा दी अबर गुल खान साहबा को कि चूँकि वो ट्रायल में भी वही जज हैं उन केसेस की, तो वो इस पर चूँकि वो पहले डिस्चार्ज भी कर चुकी हैं। सनम जावेद की जिस मुकदमे में अब गिरफ़्तारी हुई थी उसमें ज़मानत की दरख्वास्तों पर फ़ैसला महफूज हो गया है और उम्मीद है कि कल फ़ैसला सुनाया जाएगा और अदालत अल्टीमेट उनकी जो ज़मानत है वो मंजूर कर लेगी। दूसरी जानिब प्रोसिक्यूटर के पेश न होने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ 3 मुकदमात थे। तीनों मुकदमात दहशतगर्दी के मुकदमात में ज़मानतों में अबूरी ज़मानतों में तोसी करके एडजर्न कर दिया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल असनाद जुल्करनैन ने समाअत की। प्रोसिक्यूटर छुट्टी पर होने की वजह से अदालत के सामने पेश ना हुए। इमरान खान की 3 ज़मानत की दरख्वास्तें हाई कोर्ट ने बहाल कर दी थी। हाई कोर्ट ने ATC को ज़मानत की दरख्वास्तें दोबारा सुनने की हदायत की थी। दौरान समाअत वकला ने कहा कि आइंदा समाअत पर दूसरे केस के साथ ये समाअत भी सुन सकते हैं। जज ने कहा कि रिकॉर्ड साथ जेल लेकर जाएं, फिर देख लेंगे। शाह महमूद कुरैशी के वकील अली बुखारी अदालत के सामने पेश हुए। अदालत ने कहा कि अगर इमरान खान की दरख्वास्त के साथ ही सुन लें तो ठीक नहीं है। अली बुखारी ने कहा कि मैं तो अभी तैयार हूँ, अदालत मुझे सुनकर फैसला कर दे। प्रोसिक्यूटर ने भी कहा था कि शरीक मुलजमान की ज़मानतें कन्फर्म हो चुकी हैं, इसमें असद उमर वगैरह की ज़मानतें कन्फर्म हो चुकी हैं। अदालत ने कहा कि इमरान खान की दरख्वास्तों के साथ ही जेल में इस समाअत को सुन लेंगे। जज अबुल असनाद ने कहा कि जेल में ही दोनों केसेस की समाअत कर लेंगे। अदालत ने प्रोसिक्यूटर की अदम मौजूदगी पर समाअत 14 नवंबर तक मुलतवी कर दी। साइफर मुकदमा तो जेल ट्रायल हो ही रहा है, ज़मानत की दरख्वास्तों पर भी जज साहब ने कहा कि वो भी हम जेल में सुन लेंगे। जेल में आप बहस कीजिएगा और जेल में आपकी दरख्वास्त ज़मानतें हम सुन लेंगे। और 14 नवंबर तक तोसी कर दी गई है। दूसरी जानिब जो अहम एक पेशरफ्त सामने आई है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जलसा होना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस जलसे में रोक दिया गया था। बाकायदा तौर पर NOC जारी हुआ था, उसको बाद में मनसूख कर दिया गया। पेशावर हाई कोर्ट के वाज़ेह अहकामात थे लेकिन कोई बात सुनने को तैयार नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टेज भी उखाड़ के ले गया, कुर्सियाँ उठा लीं, सारा निज़ाम दरहम बरहम कर दिया। उस पर अली अमीन गंडापुर और जो मार्शल आज़म एडवोकेट हैं और मलिक अरशद अहमद एडवोकेट, उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें मिस्टर नदीम असलम चौधरी चीफ सेक्रेटरी को, मिस्टर अख्तर हयात खान IG को, कैप्टन रिटायर्ड बिलाल अहमद राव डिप्टी कमिश्नर को मानसेरा, मिस्टर ज़हूर बिलाल अफरीदी DPO मानसेरा और मिस्टर बिलाल एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो DSP है खैबर पख्तूनख्वा डिस्ट्रिक्ट मानसेरा, मिस्टर मोहम्मद जहांगीर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा डिस्ट्रिक्ट मानसेरा, मिस्टर मोहम्मद आमिर SHO PS सदर डिस्ट्रिक्ट मानसेरा, मिस्टर मोहम्मद नवाज़ एडिशनल SHO सिटी डिस्ट्रिक्ट मानसेरा। ये इन तमाम जो इनको बतौर मुलजिम लिख के तो अली अमीन गंडापुर की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है। अली अमीन गंडापुर ने ही पहले पेशावर हाई कोर्ट से फ़ैसला लिया था। पेशावर हाई कोर्ट ने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुली छुट्टी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी कैंपेन शुरू कर सकती है, वो अपना आइनी हक़ कोई उनसे नहीं छीन सकता। और हर सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये जो अख्तियार है वो कैंपेन करने का, और बाकायदा तौर पर निगरान हुकूमत को कहा गया था कि आप इसको हर सूरत जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो दें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी, जैसे बकिया जमातों को दी जा रही है।
اب یہ توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی ہے اور توہین عدالت کی درخواست پر سماعت ہوگی پشاور ہائی کورٹ میں کل، اور مجھے امید ہے کہ یہ معاملہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے پاس الٹیمیٹلی جانا ہے اور وہ آئین اور قانون کے مطابق ان ساری چیزوں پر ایک تگڑا فیصلہ دیں گے۔ مقدمہ نمبر ہے جی 832 مرخہ 9/5/2023 9 مئی کا، تھانہ سول لائن ہے، ضلع فیصل آباد ہے۔ اس میں جو دفعات ہیں یہ 1 درجن سے زائد دفعات ہیں، 334 ہے، 353 ہے، 186 ہے، 440، 427، 436، 341، 290، 291، 505، 188، 148، 149، 34، 337 A2 F1 81 L2 PPC، 16 MPO ہے اور وہ، اور 21 ATA ہے، اور اس کے علاوہ جو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کی دفعات بھی اس میں شامل کی گئی ہیں، اور پاکستان آرمی ایکٹ کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں۔ یہ وہ مقدمہ ہے۔ اس مقدمے میں جناب درخواست برائے حصول وارنٹ گرفتاری بلا ضمانت زیر دفعہ 75 زواد فے ضابطہ فوجداری، اس میں جناب آرمی ایکٹ کے تحت یہ مقدمہ ہے، پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت، اور اس میں ارسلان احمد کو بھی، اسد اللہ کو، اور اسی طریقے سے یہ جو ثاقب مجید ہے، خضر حیات ہے، زاہد محمود ہے، اور ان سب کو اس میں فریق بنایا گیا ہے، اور اس میں ان کے زرتاج گل ہے، فواد احمد چودھری، ان کو بھی اس میں ان کے بھی وارنٹ نکالے گئے ہیں، فروخ حبیب کے بھی وارنٹ حاصل کیے گئے ہیں، اور باقی مسرت حسین چیمہ ہیں، جمشید چیمہ ہیں، علی امین گنڈا پور ہیں، اور میاں محمد اسلم اقبال ہیں، عثمان سعید بصرہ ہیں، قاسم خان نیازی ہیں، اور اس کے علاوہ شبلی فراد ہیں، زبیر نیازی ہے، اور اسد عمر ہے، انصر اقبال ہے، گل اصغر خان ہے، اعظم سواتی ہے، اور اس کے بعد جناب رائے مرتضیٰ ہے، اور فروخ ہے، ڈاکٹر شہباز گل ہے، ڈاکٹر شہباز گل کا بھی اس میں شامل کیا گیا ہے، اور عمر ایوب ہے، اور زین حسین قریشی ہے۔ گزارش ہے کہ مندرجہ بالا مقدمہ عنوان بالا معقول شہادت پر نامزد ہوئے ہیں۔ یہ ان تمام لوگوں کو، یہ کتنے ہیں جی، 167 نئے لوگوں کو نامزد کیا ہے ایک ضمنی کے ذریعے نامعلوموں میں، 167۔ پہلے تو جو تھے اس میں عمران خان کو بھی نامزد کیا ہوا، بقیہ کو، یہ 167 وہ ہیں جن کو نئے سرے سے نامزد کیا ہے، اور شہباز گل اس وقت بیرون ملک تھے۔ ملزمان مدرجہ بالا مقدمہ عنوان بالا میں معقول شہادت پر نامزد ہوئے ہیں، جس کی مقدمہ بحاضہ میں گرفتاری بقایا ہے۔ ملزمان کے جو متعدد بار ریڈ کیے گئے ہیں، ان کے گھروں پہ جو کہ دستیاب نہ تھے، گرفتاری دینے سے دیدہ دانستہ طور پر گریزاں ہیں، لہٰذا ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں، اور محمد حسین ڈسٹرکٹ سیشن جج ہیں اینٹی ٹیررزم کورٹ کے، انہوں نے ان کی جو درخواست کو منظور کر لیا ہے، اور سو دی نوٹس ٹو دا اکیوز پرسنز بھی ایشوڈ فار 6/11/2023 ان دی انٹرسٹ آف جسٹس بیفور ایشوئنگ وارنٹس اگینسٹ دیم۔ آج ان کے جو بیلیبل وارنٹ ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ فواد چودھری کو بھی اس میں، فروخ حبیب کو بھی نامزد کر دیا ہے۔ جو شخص بھلے وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکا ہے، لیکن تگڑے طریقے سے نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اور نہ ہی کوئی ایسی بات کر رہا ہے، تو ایسے شخص کے خلاف مقدمات درج ہو رہے ہیں۔ صنم جاوید خان کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک مختصر سا خط جیل سے جاری کیا ہے، جو پاکستان تحریک انصاف نے شیئر کیا ہے۔ میرا نام صنم جاوید خان ہے، میں 6 ماہ سے کسی لیڈر کو سپورٹ کرنے کے جرم میں جیل میں ہوں۔ میرے اوپر 4 مقدمے اور میں 5 بار گرفتار ہو چکی ہوں۔ میرے ساتھ 12 اور خواتین ہیں جن کا جرم یہ ہے کہ وہ میری طرح کوئی جھوٹی پریس کانفرنس کرنے کو تیار نہیں ہے۔ میری طرح 6 ماہ سے سب اپنے خاندان، اپنے بچوں سے دور ہیں۔ میرے شوہر جو ایک ٹیچر ہیں وہ بھی گرفتار ہیں کیونکہ وہ مجھے سپورٹ کرتے ہیں۔ یہ غنڈہ گردی کب تک چلنی ہے؟ اس ملک میں کوئی قانون بچہ ہے، کوئی جج ہے جو ہمت کرے اور یہ سب روک سکے؟ یہ ان کے وکلا کی جانب سے صنم جاوید کا جو خط ہے وہ بھی جاری کیا گیا ہے۔ بہرحال اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی درخواست پر، توہین عدالت کی درخواست پر جیل سپرنٹینڈنٹ کے خلاف نوٹس جاری کر دیا گیا ہے توہین عدالت میں۔ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ عدالت نے عمران خان کو بیٹوں سے بات نہ کرانے پر توہین عدالت کی درخواست پر جیل سپرنٹینڈنٹ کو نوٹس جاری کر دی۔ عدالت نے جیل حکام کو جواب کے لیے نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 8 نومبر تک ملتوی کی ہے۔ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے سماعت کی۔ عمران خان کے وکیل شیراز احمد رانجھا
وہ پیش ہوئے اور انہوں نے درخواست میں کہا گیا کہ عدالتی احکامات کے باوجود سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے عمران خان کی بیٹوں سلمان اور قاسم سے بات نہ کرائی۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا۔ عدالتی احکامات پر عمل نہ کرنے پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ جیل حکام کو عمران خان کی بیٹوں سے بات کرانے کے عمل پر عمل درآمد کا حکم دیا جائے۔ ایک تو وہ درخواست تھی جو عمران خان نے دی تھی کہ ہر ہفتے میری بیٹوں کے ساتھ ملاقات کروائی، جو ٹیلی فونک بات کروائی جائے، تو وہ درخواست تھی جس پر 11 نومبر کے لیے نوٹس جاری کیا تھا۔ ایک پچھلے ہفتے اتوار جو سیچرڈے تھا، سیچرڈے کو ایک درخواست دائر کی کہ آج ہفتے کا دن ہے اور عمران خان کو آج کی حد تک اجازت دی جائے، چونکہ اگلا کیس تو آپ نے جو درخواست ہے اس پہ لمبی تاریخ دی ہے، تو سیچرڈے کی حد تک ان کی اجازت دی جائے، جس پر باقاعدہ طور پر عدالت نے اجازت دی۔ اجازت کے باوجود عمران خان کی بات نہیں کروائی گئی، جبکہ کل سائفر مقدمے میں عمران خان کے خلاف جو سائفر مقدمہ تھا اس میں گواہان نے اپنے بیانات قلم بند کروا کے کارروائی آگے چلانی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے امید تھی لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی ریلیف نہیں ملا فی الحال جو اسٹے آرڈر کا۔ اب دیکھتے ہیں۔ اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے جہاں ضمانت دائر کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہیں پہ فرد جرم عائد ہوئی ہے اس کو بھی چیلنج کر دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اخراج مقدمہ کی جو درخواست خارج ہوئی تھی اس کو بھی چیلنج کر دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ تو یہ جو دونوں فیصلے ہیں ان کو چیلنج کر دیا گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔